اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین اکرام کائنات میں اللہ عز و جل نے بے شمار مخلوقات پیدا فرمائی ہیں ان میں بعض وہ ہیں جنہیں ہماری آنکھیں دیکھنے سے قاصر ہیں جیسے فرشتے اور جنات وغیرہ اور بعض وہ مخلوقات ہیں جنہیں ہم دیکھ تو سکتے ہیں لیکن وہ ہماری پہنچ سے بہت دور ہیں مثلا پری اور جل پریاں جن کا تذکرہ آپ بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کبھی داستانوں میں یہ مخلوقات انسانوں سے باتیں کرتی دکھائی دیتی ہے تو کبھی یہ صرف گانا گانے کی صلاحیت ہی رکھتی ہے ناظرین بعض لوگ ان مخلوقات پر صرف ایک کہانی کی حد تک یقین رکھتے ہیں جبکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اسے عقیدے کی حد تک مانتے ہیں لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ان مخلوقات کا حقیقت کے ساتھ بھی کوئی تعلق ہے یا یہ محض ایک افسانہ ہے آج ہم اسی حقیقت سے پردہ اٹھائیں گے لیکن اس سے پہلے میں نئے آنے والے تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں خواتین حضرات قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے جا بجا انسان کے ساتھ جنات کا ذکر فرمایا ہے جس میں سے ایک مشہور آیت آپ نے ضرور سنی ہوگی وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ ہم نے انسانوں اور جنات کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ ہماری عبادت کریں خواتین حضرات قرآن پاک کی اس آیت کے تحت ہم پر لازم ہو گیا ہے کہ ہم جنات پر یقین رکھیں کیونکہ قرآن کی آیت کا انکار کفر ہے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پریوں کا بھی وجود ہے تو ناظرین اکرام جب جن کا وجود ثابت ہو گیا تو کیا جننی کا وجود نہیں ہوگا کیونکہ ارشاد باری تعالیٰ ہے ہم نے ہر چیز کے جوڑے بنائے ناظرین اکرام یہاں پر میرا آپ سے سوال ہے کہ جب ہم بیت الخلاء میں جاتے ہیں تو کون سی دعا پڑھتے ہیں یہی نہ کہ اے اللہ عزوجل میں تیری پناہ چاہتا ہوں خبیث جنوں اور جننیوں سے اس دعا سے معلوم ہوتا ہے کہ جو بری جننی ہے اس کو خبیث جننی کہا گیا ہے اور جو اچھی جننی ہے اسے ہم پری کہتے ہیں یہ کوئی الگ مخلوق نہیں ہے بلکہ مختلف کہانیوں افسانوں اور فلموں نے ہماری مائنڈ پروگرامنگ ایسے کی ہے کہ جب بھی کسی پری کا نام آتا ہے تو ہمارے ذہنوں میں ایک عجیب سی مخلوق انگڑائیاں لیتے ہوئے جنم لیتی ہے جس سے روشنی پھوٹ پھوٹ کر نکل رہی ہوتی ہے اور وہ دو بڑے بڑے پروں پر مشتمل ہوتی ہے خیر اب بات کرتے ہیں جل پریوں پر ناظرین اکرام جل سنسکرت زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے پانی اور پری فارسی زبان کا لفظ ہے جس کے لغوی معنی ہے انتہائی حسین یعنی جل پری سے مراد ہے پانی میں رہنے والی انتہائی حسین مخلوق لیکن بدقسمتی سے لوگوں نے جل پری کو آدھی عورت اور آدھی مچھلی کا نام دے دیا ہے اور اس جل پری کا شوشہ کولمبس نے چھوڑا اس نے لوگوں سے کہا کہ ریاست فلوریڈا کے شمال میں ایک دریا تلاش کرو جسے کرسٹل ریور کہا جاتا ہے اس دریا میں وہ مقام تلاش کرو جہاں سے گرم پانی سرد پانی سے ملتا ہے وہاں پر تم ان جل پریوں کو بھی دیکھ لو گے لیکن وقت گزرنے کے ساتھ اس پر امریکی اداروں نے اپنی تحقیق کی اور یہ خبر جاری کر دی کہ جل پریوں کی موجودگی کے کوئی شواہد نہیں یہ محض ایک افسانے سے زیادہ کچھ نہیں خواتین حضرات آج سائنس نے نہ صرف اس دنیا سے باہر کی خبریں حاصل کر لی ہیں بلکہ سمندر میں شہر تک قائم کر کے دکھا دیے ہیں اگر اس طرح کی کوئی مخلوق ہوتی تو آج وہ دنیا کے سامنے ہوتی اور اس طرح کی بے بنیاد باتوں سے بچیں اگر آپ کے ذہن میں آج کی ویڈیو کے متعلق کوئی سوال ہو تو ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور اسے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں کومنٹس باکس میں ہماری رہنمائی بھی کریں کہ اگلی ویڈیو کس ٹاپک پر بنائی جائے اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوست و رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ